بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. ماہ شعبان کے آخری جمعہ میں جو فرد ایک مرتبہ سورہ کہف، 100 مرتبہ سورہ کوثر اور 100 مرتبہ درود ابراہیم محبت سے صرف اللہ اور اس کے رسول کی رضا و خوشنودی کے لیے پڑھ لیتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات اس فرد کی تمام مشکلات کو بھی آسان فرما دیتے ہیں اور اس فرد کو اس کی تمام حاجات بھی محمد والے محمد کے صدقہ میں غیب سے عطا فرما دیتے ہیں. ناظرین، یہ وظیفہ غربت، تنگ دستی، قرض، بیماری اور وبا سے ہمیشہ کے لیے نجات حاصل کرنے کے لیے ہر فرد کو ضرور کر لینا چاہیے. یہ وظیفہ ماہ شعبان کے آخری جمعہ میں آپ دن میں یا شب میں کسی بھی وقت کر سکتے ہیں. یہ وظیفہ ایک ہی دن کا ہے اور اس ایک دن کے وظیفہ کی برکات انشاءاللہ آپ کو تمام زندگی حاصل ہوتی رہیں گی. ناظرین، یہی برکات ماہ شعبان کے نقش سورہ اخلاص کی بھی ہیں، لہذا آپ ماہ شعبان کے کسی بھی دن سورہ اخلاص کے عربی نقش کا پرنٹ ہماری سائٹ سے حاصل کر کے اسے مشک، امبر، زعفران اور گلاب سے کلر کر لیں اور اس کے بعد آپ اس نقش مبارک کو اپنے گھر میں رکھ لیں. انشاءاللہ ماہ شعبان کے اس نقش کی جو برکات آپ کو تمام زندگی حاصل ہوں گی ان کا آپ اندازہ بھی نہیں کر سکیں گے. ناظرین، اس نقش مبارک کی برکت سے آپ کو بے حساب رزق اور دولت حاصل ہونے لگے گی، میاں بیوی میں محبت قائم ہو جائے گی، رشتہ اور شادی کی تمام رکاوٹیں غیب سے دور ہو جائیں گی، بے اولاد اللہ کے کرم سے صاحب اولاد ہو جائیں گے، آپ کی ہر مشکل محمد والی محمد کے صدقہ میں آسان ہو جائے گی اور آپ کو آپ کی ہر حاجت بھی ہمیشہ غیب سے حاصل ہونے کے لیے اسباب پیدا ہوتے رہیں گے. نقش سورہ اخلاص کے عربی پرنٹ کے لیے لنک ہم نے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے. ہماری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں آپ کی سبھی نیک دعاؤں کو قبول فرمائے. آمین سم آمین یا رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین.